السلام بلند سلوات بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال سمعت فاطمہ تنہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمہ تو وقلت علیک السلام قال انی اجد فی بطنی ضعفا فقلت له اعوذک باللہ یا بتاؤ من الضعف فقال یا فاطمہ تو ایتینی بالکساء الیمانی فقطعنی بہی واتیتہ بالکساء الیمانی فقطعتہ بہی وسرت انظر الیہ واذن وجہہ یتلا لہ کانہ البدر فی لیلۃ تمامہ وکمالہ فما کانت اللذعۃ واذن بولد الحسن علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ وقلت علیک السلام صلوات یا امہو فقلت علیک السلام یا قرت عینی و ثمرات فؤادی فقال یا امہو انی اشم عندک راحیتا طیبتا کانہا رایت جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقلت نام ان جدک آؤتا تل کسائے فاقبل الحسن نو الکسائے وقال السلام علیک یا جدہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اقل علی ندخل ما اکاتا تل کے صاحب قولا علیک السلام یا ولدی و یا صاحب حوضی قدل انتو لکا فدخل ما اہوتا تل کے صاحب فما کانت اللہ ساتا و ایزاب ولد یل حسین قد اقبلا و قولا السلام علیک یا امہ فقلت علیک السلام یا ولدی و یا قرت عینی و ثمرات فؤادی فقال لی یا امہ انی اشم عندک راحیتا طیبتا کانا رایت جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات فقلت نام ان جدک و اخاک تادل کسائے بدن الحسین ناول کسائے وقال السلام علیک یا جدا و السلام علیک یا من افتر اللہ اتادن لی انکون معکم آتادل کسائے وقال علیک السلام یا ولدی و یا شافع امتی قد دنت لکا فدخلا ما اہم آتادل کسائے فاقبل عند ذالک ابو الحسن علی ابن ابی طالب وقال السلام علیک یا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقلت علیک السلام یا ابو الحسن و یا امیر المومنین فقال یا فاطمہ تو انی اشم عندک رحیتا طیبتا کانہا رحیت اخی و ابن امی رسول اللہ فقلت نامہ و ما ولدیک تادل کسائے فاقبل علی ناول کسائے وقال السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتذن لی انکون معکم تادل کسائے وقال اللہ علیک السلام یا کی و یا وسیعی و خلیفتی و صحب اللوائی قد دنت لکا فتخل علی تادل کسائے ثم آتیت ناول کسائے وقلت السلام علیک یا بتاؤ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتذن لی انکون معکم تادل کسائے وقال علیک السلام یا بنتی و یا بضعتی قد جنت لکے فدخلت تادل کسائے فلم اکتملن جمیعن تاتل کسائے خذا ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطرفی الکسائے و اوما بید الیونہ الیسمائے و قول اللہم انہا اولائے
اهل بيتي خاصتي وحمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يلمهم ما يلمهم ويذنوني ما يذنهم انا هرب لمن هربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن اداهم ومحب لمن احبهم منهم مني وانا منهم فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وادبا وريسا وطهرهم تطهيرا. پھر بھی سلوات پڑھو والے اطہار دی ذات تو چھے گا وقال اللہ عز و جل یا ملائکاتی و یا سکان السماواتی نما خلقتو سمان مبنیتم ولا ارضن مدیتم ولا قمرن منیرم ولا شمس مضیتم ولا فلق یدورو ولا بحر یجری ولا فلق یسری اللہ فی محبتها ولا لکم ست اللذین و مطات الگزائے وقال الامین جبرائیل یا رب و مطات الگزائے وقال عز و جل لهم آل بیت النبوة ومات الرسالة هم فاطمة وابوها وبالها وبنوها وقال جبرائیل یا رب آتذن لینہبتا الی الارض لیکون معہم سادسا وقال اللہ نام قد زنت لکا فہبت لم امین جبرائیل وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي الأعلى يقرأك السلام وخذ يقصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سما مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري اِلَّا لِعَجْلِكُمْ وَمُحَبَّتِكُمْ وَقَدَ اَذْنَ لِيَ نَدْخُلَ مَعَكُمْ فَالْتَعْذُنُنِ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَعَلَيْكَ السَّلَامُ يَا مِنَ وَحْيِ اللَّهِ إِنَّهُ نَمْ قَدَ اَذْنْتُ لَقَاؤُ فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لنبي ان الله قد اوحى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي لابي يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه واله وسلم والذي باسني بالحق نبيا واصطفاني بالرساله نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل آل الارض وفی جمعن من شیعتنا ومحبینا اللہ ونزلت لہم ورحمت وحفت بهم الملائکات واستغفرت لہم الائیت فرقوں فقوال علی علیہ السلام اذن واللہ فضنا وفاد شیعتنا ورب القابت وقوال بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی والذی باسمی بالحق نبی واستفانی بالرسالت نجی ما ذکر خبرنا حدث فی محفل من محافل آل الارض وفی جمع من شیعتنا ومحبینا وفی مهموم اللہ فرج اللہ همه ولا مغموم اللہ وکشف اللہ غمه ولا طالب حاجت اللہ وقضى اللہ حاجته. وقال علی علیہ السلام اذن واللہ فضنا وسویدنا وکذالک شیعتنا فاضو وسویدو فی دنیا والآخرہ ورب القعبہ صلوات پر محمد و آل محمد. تھوڑے ساہ چھکدا پیا تھوڑا جہا میں کہ ساہ چھکی مجھے تھوڑا سیٹ کر دوں.
مجلس آزادی قبولیت واسطے پھر بھی سلوات پڑھو. دعا ہے رحمان الرحیم اللہ اس مجلس پاک نو قبول فرماوے. میرے محترم بھائیوں دی حاضری صفوں میں صف ماتم لنگر نیاز خرچ خرجا دربار بطول قبول فرماوے. رحمان الرحیم اللہ بھائی محمد اکرم دی قبر روشن تے منور فرما, جوار رحمت جگہ نصیب فرما, انہاں دے جتنے مرحومین ٹر گئے مولا درجات بلند فرما, تو حاضرین دے جتنے مرحومین دار فانی تو پردہ کر گئے امام زمانہ دے نور نال دی قبر روشن تے منور فرما, رزقی خیر و برکت فرما, بے اولاد مومنین نو مولا اولاد نرینہ عطا فرما, مولا اسلام دا بول بالا عطا فرما, مولا جتنے مقروضین ان مومنین مولا قرض دور فرما, مولا وارث زمانہ قائم زمانہ دا جلد ظہور فرما, مولا جڑی آفت مصیبت ہے کرونا وارث مولا اس تو محفوظ فرما, آسمانی بلائی آفات و مصیبت تو مولا محفوظ فرما, وارث زمانہ دا مولا جلد ظہور فرما. میرے مولا سارے بچیاں دے علم میں زیادہ تو زیادہ اضافہ فرما, جڑے بچے بچیاں علم حاصل کرن مولا کامیابی و کامرانی عطا فرما, ساری دعاواں دی قبولیت واسطے ایک بلند صلوات پڑھو. استقبال روئے معصومہ مخدومہ کانان دی آمد تے سلامتی واسطے صلوات. دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ہمیشہ جیو, ایک بولتا قرآن حسین ابن علی ہے, مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ کلمے کا نگہبان حسین ابن علی ہے. السلام حیا کے ماتھے کا تاج زہرا, وفا پرستی کی لاج زہرا, زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا, جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے وہ لا علاج زہرا. عزت مخدومت بلند صلوات. اے جبین مصطفیٰ اتنا تو بتا, قبلہ توجہ ہے, اے جبین مصطفیٰ اتنا تو بتا کتنے سجدوں کا سلا ہے فاطمہ. عزت مخدومہ تے بلند صلوات. بالکل مختصر حاضری میرے بھائی تشریف فرماہیں تے ذاکرین اپنے اپنے ٹائم وچ پڑھ سن, ایک صلوات پڑھو تے میں اپنی نوکری شروع کروں. ماشاء اللہ والحسین
ظالمین